हेलो एंड वेलकम टू हैप्पीनेस हब। मेरा नाम मिर्जा ताहिर है और आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ हिंदुस्तान में बरतानवी राज के खिलाफ मज़ाहमत, तहरीके आज़ादी के बागियों की हमायत और अंग्रेजों की मुखालफत करने की वजह से शोहरत पाने वाले एक ऐसे शख्स की कहानी जो अंग्रेजों और अंग्रेज नवाज हिंदुओं को लूटता और फिर लूटा हुआ माल गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर देता, जिसके बायस उसे हिंदुस्तान का रॉबिन हुड भी कहा गया। ये किस्सा है एक वतन परस्त जंगजू का कि जिसे बरतानवी हुकूमत ने डाकू करार दिया। 1857 के नाकाम इनकलाब के बाद अगरचे बड़े पैमाने पर इनकलाबी सरगर्मियां दम तोड़ चुकी थी, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग अंग्रेज के खिलाफ सरगर्म थे और इन्हीं लोगों में से एक नाम निजाम लोहार का था। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये कहानी है तकसीम हिंद से पहले की। कहानी का आगाज होता है 1868 में, जब एक अंग्रेज सरकारी एहलकार ने निजामुद्दीन लोहार के साथ बहस के दौरान हिंदुस्तान के लिए कुछ नाजेबा कलमात अदा किए तो निजामुद्दीन से ये बर्दाश्त न हुआ। चुनाचे उस अंग्रेज को जहन्नम वासिल करके बाकायदा मुज़ाहमत का आगाज किया और बाबर अकाली तहरीक में शमूलियत इख्तियार करके पंजाब के जंगलात और दही इलाकों में अंग्रेजों की नींदें हराम कर दी। निजाम लोहार 1835 में अमृतसर के इलाके तरन तारन के करीब एक गांव में रहने वाले गरीब मुसलमान घराने में पैदा हुआ। पेशे के लिहाज से ये लोग लोहार थे, मगर गुर्बत के बायस निजाम लोहार की बूढ़ी माँ को लोगों के घरों में भी काम करना पड़ता। गरीब लोगों पर हुकूमती एहलकारों का तशद्दुद एक आम सी बात थी। इसके अलावा गरीब और मुफलिस किसानों से लगान भी वसूल किया जाता। गरीब अवाम पर होने वाले मजालम को देखते हुए निजामुद्दीन लोहार के अंदर एक नया इंसान जन्म ले रहा था। चुनाचे शुरू में निजामुद्दीन लोहार ने निचली सतह पर अंग्रेजों के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू की और मकामी बागी लीडरों अजीत सिंह और मलकीत सिंह को हथियार बनाकर मुहैया करने शुरू कर दिए। अंग्रेजों को निजामुद्दीन पर शक होने लगा तो एक दिन निजामुद्दीन की गैर मौजूदगी में तरन तारन पुलिस ने कैप्टन कोल की सरबराही में निजामुद्दीन लोहार के घर पर छापा मारकर कुछ हथियार बरामद कर दिए। कैप्टन कोल ने निजामुद्दीन के घर की तलाशी के दौरान उसकी बूढ़ी वालिदा और निजामुद्दीन की बहन पर शदीद किस्म का तशद्दुद किया और इस तशद्दुद के नतीजे में निजामुद्दीन की बूढ़ी माँ ने दम तोड़ दिया। जब निजामुद्दीन अपने घर को लौटा तो उसकी बूढ़ी वालिदा मर चुकी थी और निजामुद्दीन की बहन के कपड़े फटे हुए थे। ये वाकया निजामुद्दीन की जिंदगी का फैसला कुन मोड़ साबित हुआ। अगले ही दिन निजामुद्दीन पुलिस स्टेशन पहुंचा और वहां पर पहुंचकर निजामुद्दीन ने कैप्टन कोल को कत्ल कर दिया कि जिसने उसकी बहन पर तशद्दुद किया था और जिसकी वजह से उसकी माँ की वफात हुई थी। अब इसके बाद निजामुद्दीन लोहार खुलकर अंग्रेज सरकार के सामने आ चुका था। कैप्टन कोल के कत्ल की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई और अभी गलियों और चौपालों में इसका तज़किरा हो ही रहा था कि निजामुद्दीन ने सीनियर सुपरिटेंडेंट पुलिस रोनाल्ड को उसके कई साथियों के साथ कत्ल कर दिया। जब अंग्रेज पुलिस मौके वारदात पर पहुंची तो निजामुद्दीन लोहार की बर्छी रोनाल्ड के सीने में गड़ी हुई थी। अब निजामुद्दीन लोहार अंग्रेज के लिए दहशत की अलामत बन चुका था, मगर अवाम की नजरों में निजामुद्दीन एक हीरो की तरह उभरा। हर गली और हर मोहल्ले में उसके चर्चे होने लगे। अंग्रेज सरकार ने पूरे पंजाब में निजामुद्दीन लोहार के खिलाफ इश्तिहार लगा दिए कि 10,000 रुपए और 4 मुरब्बा जमीन हासिल कीजिए। जो भी निजामुद्दीन लोहार को जिंदा या मुर्दा गिरफ्तार करेगा उसे कचहरी में कुर्सी दी जाएगी। मगर दूसरी तरफ इन इश्तिहारों के मुकाबले में नवाही देहातों में रहने वाले गरीब लोगों ने ये धमकी फैला दी कि जो कोई भी निजामुद्दीन लोहार के साथ गद्दारी करेगा उसे जान से मार देंगे। इर्द गिर्द के देहात में ये बात जुबान ज़दे आम थी कि जिस किसी ने भी निजाम लोहार की मुखबरी की उसका घर जला दिया जाएगा।
کیونکہ نظام الدین لوہار محض ایک شخص نہیں بلکہ پنجاب میں انگریزوں کے خلاف بغاوت کا علم بن چکا تھا۔ کرم الدین لوہار کا بیٹا نظام الدین لوہار اب آزادی کے مجاہدوں میں ایک نمایاں نام تھا۔ پولیس کے ساتھ نظام الدین کی چھپن چھپائی چل رہی تھی اور اسی دوران ایک رات نظام الدین موزہ سولی کی طرف جا رہا تھا کہ رستے میں اس کی ملاقات مقامی باغی سوجا سنگھ کی والدہ سے ہوئی۔ سوجا سنگھ کی ماں بین کرتے ہوئے زاروں قطار روتے ہوئے جا رہی تھی، تو ایسے میں نظام الدین نے اس سے روک کر رونے کی وجہ پوچھی۔ سوجا سنگھ کی ماں نے روتے ہوئے بتایا کہ پولیس اس کے بیٹے سوجا سنگھ کو گرفتار کر کے لے گئی ہے۔ نظام الدین نے سوجا سنگھ کی والدہ کو تسلی دی اور سوجا سنگھ کو پولیس سے چھڑوانے کے لیے ٹبہ کمال چشتی کی طرف چل پڑا۔ پولیس کے ساتھ مقابلے کے بعد نظام الدین لوہار سوجا سنگھ کو چھڑوانے میں کامیاب ہو گیا اور سوجا سنگھ کو لے کے وہ اس کی ماں کے پاس پہنچا۔ سوجا سنگھ کی ماں نے نظام الدین لوہار سے خوش ہو کر اسے اپنا بیٹا بنا لیا۔ ایک کتاب ہے قصور تاریخ کے آئینے میں، اور اس کتاب کے مطابق یہ وہی دور تھا کہ جب نظام الدین لوہار نے سوجا سنگھ کے ساتھ مل کر پنجاب چھوڑو تحریک کی بنیاد رکھی۔ اس کے بعد نظام الدین لوہار نے سوجا سنگھ کے ساتھ مل کر اوپر نیچے 4 مختلف انگریز افسروں کا قتل کیا۔ اب یہ دونوں نظام الدین لوہار اور سوجا سنگھ انگریز حکومت کے لیے ایک چیلنج بن چکے تھے۔ ادھر لاہور اور قصور کے درمیانی علاقے ماجے کے انقلابی جبروں کو جب نظام الدین کے کارناموں کی خبر ہوئی تو وہ بھی آ کر نظام الدین سے مل گیا۔ اب منصوبہ یہ بنایا گیا کہ میلوں اور عرسوں پر جا کر انگریز افسروں کو قتل کیا جائے اور اس طرح سے انہیں پنجاب چھوڑنے پر مجبور کیا جائے۔ اسی سلسلے میں نظام الدین نے ستلج پار بسنت کے میلے میں ایک انگریز انسپکٹر لوئن کو قتل کیا، تو اس قتل کے بعد اس کا پیغام دور دراز کے علاقوں تک بھی پہنچ گیا۔ اب لوگ نظام الدین کے مقصد سے ہمدردی کرنے لگے اور شاید اسی لیے نظام لوہار پنجاب میں انگریز سرکار کے لیے ایک خوف کی علامت بن چکا تھا۔ ایس پی جان لیو نے جب نظام الدین کو پکڑنے کی کوشش کی تو وہ بھی نظام الدین کے ہاتھوں مارا گیا، اور اس قتل کے بعد نظام الدین 3 ماہ تک چھانگا مانگا کے جنگلات میں جبروں کے پاس چھپا رہا۔ مگر اسی دوران جب اسے سوجا سنگھ کی ماں کی بیماری کی خبر ملی، جسے کہ وہ اپنی ماں سمجھتا تھا، تو ایسے میں نظام الدین لوہار اسے ملنے کے لیے 1877 میں سوجن سنگھ کے گھر گیا۔ مگر ایسے میں نظام الدین کو کیا پتا تھا کہ اس کی موت اسے کھینچ کر یہاں تک لائی ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ 10,000 روپے اور 4 مربع زمین کے لالچ میں سوجا سنگھ نے پولیس کو یہ اطلاع دے دی کہ نظام الدین اس کے گھر میں موجود ہے۔ چنانچہ نظام الدین جس کمرے میں سویا ہوا تھا، پولیس نے چاروں طرف سے اس کمرے کو گھیر لیا اور 48 گھنٹے تک پولیس اس کمرے پر گولیاں برساتی رہی۔ تیسرے دن نظام الدین لوہار کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے قصور ہاسپٹل لایا گیا، اور یوں ایک مجاہد پنجاب کے حقوق کی جنگ لڑتا ہوا ہمیشہ کے لیے تاریخ میں امر ہو گیا۔ اپنے اس سورما کی لاش کو دیکھنے کے لیے جب ہزاروں لوگ قصور ہسپتال پہنچے تو انگریز سرکار نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے یہ اعلان کر دیا کہ جو بھی نظام الدین کے جنازے میں شرکت کرے گا اسے 2 روپے دینے ہوں گے۔ اس اعلان کے باوجود لوگ جوک در جوک نظام الدین لوہار کے جنازے میں شریک ہوئے، اور تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوا کہ ایک جنازے پر انگریز حکومت کو 35,000 روپے اکٹھے ہوئے، اور اگر اسے آج کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ رقم 35 لاکھ روپے سے بھی زیادہ بنتی ہے۔ 17,500 لوگوں نے نظام الدین لوہار کا جنازہ پڑھا، اور عقیدت اور احترام میں اتنے پھول نظام الدین کی قبر پر چڑھائے گئے کہ وہاں پر پھولوں کا ڈھیر لگ گیا۔ اب دوسری طرف ذرا سن لیں کہ سوجا سنگھ کے ساتھ کیا ہوا۔ سوجا سنگھ کی ماں کو جب اس کی غداری کی خبر ملی تو اس نے جبروں کی موجودگی میں سوجا سنگھ کا سینہ گولیوں سے چھلنی کر دیا، کیونکہ سوجا سنگھ نے نظام الدین لوہار کی مخبری کر کے پنجاب کے ساتھ غداری کی تھی۔ ہیپینس ہب کی اگلی قسط میں ہم حاضر ہوں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔